नेट मीटरिंग का देखें मसला, इसको सबसे बड़ी लॉबी जो है, इसको जो कमर्शियल यूज़ कर रहे हैं नेट मीटरिंग के लिए सोलर को, उनका गवर्नमेंट रेट कम करना चाह रही है। चूँकि अगर वो रेट कम करते हैं, ज़्यादा देते हैं, तो उनका सर्कुलर डेट और कैपेसिटी चार्जेस को अदायगियाँ नहीं हो पा रही, इसीलिए उनका रेट कम करके यहाँ से जो बचत होगी तो वो गवर्नमेंट उनको कैपेसिटी पेमेंट और सर्कुलर डेट को कम करने में इस्तेमाल करेगी। लेकिन ये डोमेस्टिक कंज्यूमर के ऊपर इसलिए ये कर रहे हैं ताकि इसको डिस्करेज करे। गवर्नमेंट ने गारंटीज दी हुई है, ये पावर परचेज के एग्रीमेंट किए हुए हैं 20-20 साल के, इसी वजह से ये इसको डिस्करेज कर रहे हैं ताकि उनकी जो एग्रीमेंट हैं वो इंटैक्ट रहें और उनको किसी तरीके से ये लायबिलिटी ना बन सके। अच्छा, इसमें आप क्या समझते हैं कि ये जो पीटीआई ने इस पे एक एग्रीमेंट रिन्यू किया था आईपीपीज़ के साथ, जब मुल्क में डिमांड ही नहीं थी, तो क्या वो फैसला सही था जिसमें ताबिश गौर साहब कहते थे कि हम जो है ना इसमें कोई 800 अरब रुपए की बचत करेंगे, जो हमने एक कैप लगाया डॉलर के ऊपर, जब वो बिजली बन ही नहीं रही तो उसका क्या कोई फायदा हुआ? पाकिस्तान को ये नहीं हुआ। नहीं, वो 800 अरब का हमें तो आज तक वो समझ नहीं आई कि वो 800 अरब ना सर्कुलर डेट कम हुआ है, ना कैपेसिटी पेमेंट कम हुई है, कोई चीज़ तो कम होती। उल्टा ये किया उन्होंने कि जो बिजली की प्राइस है, रेट्स है, उसको कम करके रखा, जो अगले 16 महीनों में या 2 साल, पिछले 2 साल में 20 रुपए से बढ़ के 42 रुपए तक एवरेज यूनिट जो है वो 42 रुपए तक चला गया। तो ये उनकी गलत पॉलिसियां थी। ये गवर्नमेंट के इनके अपने पावर प्लांट हैं, जिस वजह से ये सारे के सारे अपने पावर प्लांट को बचाने के लिए ये सोलर जो चीपर है, अफोर्डेबल है, और इसको ये रोकना चाह रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं कि ये जो डिस्कोज हैं वो इतनी कंपेन क्यों कर रही हैं? वो हर दफ़ा कहते हैं कि हमारी कंजम्पशन कम हो गई है, तो वो खाम का इसको क्यों, क्या वो अपनी मोनोपोली कायम करना चाहती हैं या वो पावर प्लांट्स के साथ मिले हुए हैं? देखें, आप डिस्कोज का जरा पावर स्ट्रक्चर देखें, उनके एम्प्लॉइज देखें कि कितने एम्प्लॉइज हैं, कितने लोगों के वहाँ पे स्टेक्स हैं, कितने लोग। एक तो ये गवर्नमेंट का नेट रेवेन्यू आता है, नेट रेवेन्यू के साथ जो ऊपर वो आप देखें चोरी और मुख्तलिफ उसमें से कमाई कर रहे हैं, तो वो ये सारी चीज़ें उनकी दुकान बंद होती है। अगर ये नेट मीटरिंग सिस्टम आ जाता है और ये जारी रखता है, तो ये आपको, तो ये तो ट्रांसपेरेंट सिस्टम है कि आपने बिजली दी, सिस्टम में से ना कुछ देना पड़ेगा ना कुछ करना पड़ेगा। और ये सारा का सारा उनकी जो 2 नंबरी है, ये डिस्कोज वालों की भी और पावर मिनिस्ट्री की इनकी ख़त्म होती है। और इससे बढ़कर इनके ऊपर जो एक मोनोपोली है या जो कार्टल है आईपीपीज़ का, वो भी ख़त्म होता है। उस आईपीपी के कार्टल को वो इलीट हैं सारे के सारे। आप देखें वो 99 पावर जो हैं आईपीपीज़, वो सारे के सारे इन्हीं सियासी ख़ानदानों के हैं, या जो बड़ी फैमिलीज़ हैं उन्हीं के हैं। तो वो किस तरीके से चाहेंगे कि उनको जो एक लगी बंदी वहाँ से पैसे आ रहे हैं कि वो बंद कर दें? तो क्या आप ये नहीं समझते कि सोलर जो है दुनिया में एक एनर्जी क्राइसिस को ख़त्म करने में कितना किरदार अदा कर रहा है, और उनके क्या टैक्सेस हैं और उनकी प्राइसेस क्या हैं, जो उन्होंने क्या मैकेनिज्म डेवलप किया हुआ है? देखें, ये पाकिस्तान पहला मुल्क होता, अगर ये जो अभी प्रपोजल आई थी सीपीपीए की कि इसको टैक्स करें सोलर को, तो पाकिस्तान पहला मुल्क होता जो सोलर ग्रीन एनर्जी को टैक्स करता। बाकी दुनिया में, पूरी दुनिया में ये सारे का जो भी ग्रीन एनर्जी है इसको सब्सिडाइज कर रहे हैं, इंसेंटिवाइज किया हुआ है, और बहुत सारे इस पे रेगुलेशन बहुत आसान की हुई हैं ताकि आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट कर सकें। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि 2030 और 2050 की दुनिया की जो कमिटमेंट है कार्बन इमिशंस की, उसको मीट करने के लिए ये लाजमी है कि आपने ग्रीन एनर्जी को प्रमोट करना है। अदरवाइज ये जो आप इधर देख रहे हैं, बारिशें हो रही हैं दुबई में और पाकिस्तान में भी अनयूजुअल बारिशें हो रही हैं, मौसम बहुत ही देखें बांग्लादेश और वहाँ गर्मी की वजह से स्कूल बंद कर दिए गए हैं। तो ये सारी चीज़ें अनयूजुअल हो रही हैं। तो आपने ये जब तक आप इस थर्मल को या फॉसल फ्यूल को बंद नहीं करेंगे,
تو یہ آپ نہیں کر سکتے. تو کیا آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ یہ جو پی ڈی ایم گورنمنٹ ہے انہوں نے بورڈ آف ڈائریکٹرز لگائے جو پولیٹیکلی موٹیویٹڈ تھے، جس میں کہا جاتا ہے کہ یہ جو میپ ہے اس میں ہمارے جو منسٹر ہیں اس کا اپنا بھائی وہاں پہ لگا ہوا ہے. ہاں تو بالکل. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک پورا مافیا ہے جو آئی پی پیز کے ساتھ مل کے کام کر رہا ہے؟ کیونکہ سولر تو ایک واحد سلوشن ہے جس میں آپ یوں سمجھ لیں کہ اگر ود ان 1 month اگر آپ اس کی کیپیسٹی پیمنٹ دیکھیں تو کوئی 1 خرب اور 300 ارب کے قریب ہے جو سالانہ انہوں نے دینی ہے. تو اس میں تھوڑی سی فنانسنگ کر لیں تو بہتر ہوتا کہ اگر وہ فنانسنگ کرتے، لیکن فنانسنگ کے بجائے یہ الٹا ان کے سسٹم کے خلاف شروع ہو گئے ہیں کہ ان کو ختم کیا جائے. تو اس پہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں ایک آپ بھی دیکھیں یہ ٹیوب ویل والی سولر پچھلے 8-10 سال سے یہ چل رہی ہے کہ جی یہ ان کو سبسڈی دے رہے ہیں، ان سبسڈی دینے کی بجائے ہم ان کو سولرائز کر دیتے ہیں. وہ کیوں نہیں ہو رہی؟ وہ یہی نہیں ہونے دے رہے. اسی طریقے سے 6 سکسٹر جو آئی ایف سیز کے ہیں سندھ میں، وہ پچھلے 8-10 سالوں سے نہیں لگ رہے، ان کا فنانشل کلوز نہیں ہو رہا. اس کو ایک سندھ کا ایک بہت بڑا جس کے پاور پلانٹ ہیں وہ سنا ہے کہ وہ پاور منسٹری میں اور وہ ان کی فائل ہی نہیں آگے موو ہونے دے رہا. تو یہ ظاہری بات ہے. اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ یہ پیمنٹ آتی ہیں، جب گورنمنٹ آتی ہے ان کی پیمنٹ شروع ہو جاتی ہیں اور یہ ساری چیزیں یہ سارا کچھ اوپر پورا کا پورا وہ یہ گورنمنٹ بناتے ہیں. انہی کی یہ آئی پی پیز والے گورنمنٹیں بناتے ہیں اور گورنمنٹوں کو فنانس کرتے ہیں. تو وہ کس طریقے سے چاہیں گے کہ ان کا یہ سارا سسٹم بند ہو جائے؟ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بڑے بڑے کون سے گروپس ہیں جو اس میں انوالو ہیں؟ مثلا اس میں اگر میاں منشا صاحب ہیں ان کے بھی پلانٹس ہیں، اور اینگرو جو ہے اس کے بھی پلانٹس ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جو سمجھ جاتے ہیں ہمیشہ ہماری جو ہے ہمیشہ پی ایم ایل ایل گورنمنٹ کے قریب رہی ہیں. جی بالکل. تو اس پہ آپ کیا دیکھتے ہیں؟ یہ بالکل ہیں جی، دونوں طرف کے گروپس ہیں. پیپل پارٹی کے بھی لوگ ہیں، ایون کہ اب تو پی ٹی آئی میں بھی یہ لوگ شامل ہیں. پی ٹی آئی کے بھی جو ان کا اپوزیشن لیڈر ہے اس کے سسرالیوں کا سیف گروپ آپ کو پتہ ہے کہ ان کے سسرالیوں کا ہے. تو اسی طریقے سے ہر پارٹی میں یہ موجود ہیں. جس کی بھی گورنمنٹ آتی ہے تو یہ اپنے آئی پی پیز کو نہیں بند ہونے دیتے. اور آپ نے جو پچھلی بات کہی تھی کہ میپکو میں لگا ہوا ہے، تو یہ ساروں کے لگے ہوئے ہیں. جب آب شیر علی تھے تو انہوں نے بھی اپنا ایک عزیز لگوایا ہوا تھا. پھر رانا ثناء اللہ صاحب ہے، انہوں نے فیسکو میں عزیز لگوایا. اسی طرح جیپکو میں لگے رہے، لاہور میں لگے رہے. یہ ساری پاور منسٹری میں ان کمپنیوز میں لگے ہوئے ہیں جو ان آئی پی پیز اور ان ساروں کے وہ ٹیک کیئر کرتے ہیں کہ یہ ان کا دھندا چلتا رہے. تو آپ یہ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہمارے منسٹر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پروفیشنل بورڈ لگائیں گے؟ تو پہلے بھی تو پی ڈی ایم گورنمنٹ تھی، انہوں نے بورڈ لگائے، تو وہ اس پہ بار بار کوشچن کیوں کر رہے ہیں؟ کیا ایسا تو نہیں ہے کہ یہ دوبارہ اپنی مرضی کے دوبارہ بورڈ لگانے چاہتے ہیں جس میں پولیٹیکل لوگ کو لائیں گے؟ دیکھیں اگر وہ اپنی اینک سے دیکھیں گے تو وہ ان کو ٹھیک لوگ نظر آئیں گے. ہم لوگوں کو وہ ظاہری بات ہے ان کے لگائے ہوئے ہوتے ہیں، ان کو تو وہ کہ یہ بہت ٹرانسپیرنٹ ہیں، یہ انڈیپینڈنٹ ہیں اور یہ ساری چیزیں، لیکن یہ ہوتا نہیں ہے. آپ جتنا بھی آپ یہ پولیٹیکل لوگ ہوں، یہ کسی نہ کسی طریقے سے سی اوز ہیں، ایکسینز ہیں، باقی ممبرز ہیں، اس میں یہ ان کے بندے کہیں نہ کہیں بیٹھے ہوئے ہیں، پولیٹیکلی ہیں، وہ سارے کے سارے وہی کرتے ہیں. تو یہ بہت مشکل ہے. جب تک آپ میرے خیال میں اس کے کچھ حصوں کو یا تو ڈسٹریبیوشن کو پرائیویٹائز کر دیں یا پھر آپ ٹرانسمیشن کو وہ پرائیویٹائز نہیں کریں گے، آپ ان کو ان بنڈل نہیں کریں گے، یہ آپ بھگتتے رہیں گے. یہ ایسے اس کا نہیں ہونا، اور عوام جو ہے یہ بھاری ٹیرف دیتی رہے گی، اور یہ ٹیرف میرے خیال میں یہ اب 50 سے بھی اوپر ہو جائے گا. تو ایک سارے سسٹم میں آپ نیپرا جو کہ ہمارا ریگولیٹر ہے اور پاور منسٹری، تو ان یہ جو جتنے حالات چاہ رہے ہیں، آپ نیٹ میٹرنگ کا کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں؟ نیٹ میٹرنگ کا اس میں دیکھیں نیپرا کو رول ادا کرنا چاہیے، لیکن وہ ایک اٹیچ ڈپارٹمنٹ بن کے رہ گیا ہے منسٹری آف پاور کا.
وہ پہلے ان چیئرمین نیپرا وہاں پہ ایڈیشنل سیکرٹری رہے ہیں، تو وہ ابھی بھی میرے خیال میں نیپرا کو بینگ ایڈیشنل سیکرٹری رن کر رہے ہیں، اور کوئی اس میں نہیں دیکھ رہا کہ نیٹ میٹرنگ کو یہ کوشش کریں گے کہ نیٹ میٹرنگ کو یا تو ٹیکس کر دیں یا اس کو آپ نہ ہونے دیں، تاکہ یہ آئی پی پیز کا جو دھندا ہے، یہ اربوں روپے جو ہیں جا رہے ہیں، یہ جاتے رہیں۔